समाज फरमाए अली वो जिनका काम बुलंद, अली वो जिनका नाम बुलंद, अली वो जिनकी विलायत बुलंद, अली वो जिनकी खिलाफत बुलंद। आका कहते कि हाजा अखी, मेरा भाई है अली, व इब्नु अमी, मेरे चचा का बेटा है अली। एक मौका पर मेरे आका ने फरमाया कि हाजा अशदुल्लाह फिल अर्द, धरती पे रब का शेर अली, धरती पे रब का शेर अली। अब समाज फरमा ले, सिर्फ एक डेढ़ मिनट में अपना ये कलाम में मुकम्मल करता हूँ कि शेर कहते हैं कि अली नू भू तुराबा दिन, अली नू भू तुराबा दिन, अली नू ला जवाबा दिन, अली नू ला जवाबा दिन, अली दा नाम चुमना भी नबी वाले सवाबा दिन, अली नू भू तुराबा दिन, अली नू ला जवाबा दिन, अली दा नाम चुमना वी नबी वाले सवाबा दिन, अली में यार जुटत दा, अली शेर खुदा दा ए, अली दी घर अदा अंदर मरीजा ले शिफा भी ये, अली ये रोशनी हक दी, अली सचदा सवेरा ए, विलायत दे जहां अंदर अली बाजू हुरेरा ए। या अली, या अली, अली अली दस्तार वलियां दी, अली किरदार नबियां दा, अली मोमिन रहबर ए, अली प्रचार नबियां दा, अली वहदत दे गुलशन दा, गुलाबा कांत ठीको सी, अली सारे सहाबा दू नवाबा कांत ठीको सी। अली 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 ए रोशनी हक दी, अली सचदा सवेरा ए, विलायत दे जहां अंदर अली बाजू होने राए, और अली दुश्मन दे घोड़े नू दे सकदा लगामा खो, कदी दोज़ख नी सड़ सकदा अली दा हर गुलामा खो। समीर ज़बकार, इसी पर मैं अपनी हाजिरी मुकम्मल करता, चूंकि अब पीर साहब का खिताब होना है, मैं इंतहाई अदब से मुल्तमिस हूँ ख़ुसूसी खिताब के लिए। पीर तरीकत रहबर शरीयत जिगर गोशा हुज़ूर फ़रीदुल असद हज़रत अल्लामा साजदादा पीर काजी मोहम्मद कमरुद्दीन साहिब चिश्ती निज़ामी, आप तशरीफ लाते हैं, नारों से आप उनका इस्तकबाल करेंगे। इसी दौरान हमारी महफिल की जीनत बने मोहतरम फयाज अलामा फयाज सुल्तानी साहब समी में कल से मैं आपको भी महफिल की जीनत बनने पर खुश आमदीद कहूंगा। समी बकार नारा से इस्तकबाल करें, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, आमदे मुस्तफा। Alhamdulillah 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 nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاة و
والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. خطبہ شریف تو بعد جس طرح تساں سارے سنیاں پتہ ہے کہ میں ہمیشہ ایک دو شعر نعت شریف نے پڑھنا اور ایک عزیز نے ایک کلام نو حکم فرمایا ہے. ایک دو ساتھی اور ملے نا اسے کلام نو حکم فرمایا اور بڑی محبت نال چند کلمات اور انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ انتہائی مختصر گفتگو آپ حضرات نے سامنے فقیر کرے لیکن کوئی زبان خاموش نہ رہے. بڑی محبت نال بڑے ذوق اور شوق نال مل کے پڑھو. یہ آپ نے ہی حکم ہے اور آپ حضرات نے فرمائش ہے. ہاں ہاں جہان سارا تو پھر لے باوے جہان سارا تو پھر لے باوے مدینے ورگی فضا حضور دے دے جیا کوئی در حضور دے دے جیا کوئی در کتے تینو دوسرا سارے بولو حضور دے دے جیا کوئی در کتے تینو دوسرا نہ ملسی. اے پھل دی کلیاں بھی ہیں واہ اے چن فلک دا وڈھے لیکن امیر مجاہدین خادم حسین رضوی صاحب آپ فرمانے لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک. حضور امیر المجاہدین فرمانے آپ فرمانے نے گل وچ کچھ ہو رہے لو جی ہن وہ گل سنان لگے ہاں ذرا کھڑ کے کہہ دو سبحان اللہ. اے پھل تے کلیاں وی ہیں سونے اے چل فلک دا وی ڈھیر سونا پھر بھائی تو سارے سونے اکٹھے کر لے تو سارے سونے ایک
بیٹھے کر زور ور کی ادا نہ مل سی تو سارے سونے اکٹھے کر پتل بولو تو سارے سونے شاربانا مہربانا راہیا شالا جی میں خیر تھی بھی ماہیا تو سارے سونے اکٹھے کر کل دی گل اسا گہوے پریت لگائی تو میں حرف نشان نہ آیا جدو میم دیتی ہے گواہی تو سارے سونے اکٹھے کر لے آواز آئے تو سارے سونے اکٹھے کر ما اجمل کا ما سن کا ما اکمل کا کتے مہر علی کتے تیری سنا گستاخ کیاں کتے جالڑیاں تو سارے سونے اکٹھے کر لے تو سارے سونے اکٹھے کر لے تو سارے سونے سورت نو میں جانا جانا کا کہ جانے جہانا کا سچ آکا کہ رب دی میں شانا کا جس شان تو شانا سب بڑیا تو سارے سونے اکٹھے کر لے تو سارے سونے اکٹھے کر لے تو سارے سونے نہ بندگی میری بندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے تو سارے سونے اکٹھے مخلصی میں امیر رہنے دے اپنی زلفوں کا اسیر رہنے دے بادشاہی کا اعتبار نہیں اپنے در کا فقیر رہنے دے تو سارے سونے اکٹھے مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے جتنی سانسوں نے لیا نام ان کا بس وہی میری زندگانی ہے تو سارے سونے اکٹھے کر لے تو سارے سونے اکٹھے کر لے تو سارے سونے اکٹھے کر لے تو سارے سونے اکٹھے کر زندہ باد اللہ رب العزت نے حمد و ثنا تو بعد بارگاہ سید الانبیاء نبی آخر زمان شفیع المذنبین رحمت للعالمین انیس الغریبین راحت العاشقی تاجدار ختم نبوت نبی آخر زمان جناب محمد الرسول اللہ نظرانہ عقیدت نے پھل نچھاور کرنے تو بعد فخر السادات آل نبی اولاد علی جگر گوشہ حضور سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا حضور قبلہ پیر سید زاہد حسین شاہ صاحب فخر دربار عالیہ میال شریف ضلع چکوال کشتہ عشق حضور سلطان العارفین
مظہر فیضان حضور عالم الشیوخ فخر آل سنت سرمہ آل سنت اور درگاہ مقدسہ پڑی شیخ قلب پناہ محبت اور عقیدت کرنے والی شخصیت حضرت علامہ مولانا محمد فیاض سلطانی صاحب زید شرفہ پیکر اخلاص و محبت فخر آل سنت سرمہ آل سنت حضرت علامہ مولانا محمد طفیل ہاشمی صاحب زید شرفہ اور فخر آل سنت مجاہد آل سنت حضرت علامہ مولانا حافظ محمد ضیافت صاحب زید شرفہ اور پیکر اخلاص و محبت نقیب محافل آل سنت حضرت علامہ حافظ محمد غلام رسول صاحب زید شرفہ اور بالخصوص عزت معاب گرامی مرتبت جناب ملک محمد جاوید محمود صاحب چیئرمین دیوان حضوری میلاد کمیٹی عزت معاب گرامی مرتبت ہر دل عزیز شخصیت جناب راجہ غلام صفدر صاحب زید شرفہ عزت معاب گرامی مرتبہ جناب ہر دل عزیز شخصیت جناب محترم نقیب خان صاحب زید شرفہ اور جملہ مقتدر علماء کرام نعت خوانان شیر زبان یاران طریقت السلام علیکم. میں دیکھ رہا ہوں کہ بڑی محبت والے بڑے پیار والے لوگ بیٹھے. میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں ہر بندے کا نام محبت نال کہنا. کثیر لوگ درگاہ مقدسہ نال پیار کرنے والے بالخصوص عزت معاب گرامی ملک لیاقت صاحب بڑی شریف کی تشریف لے آئے بالخصوص اور عزیزم محمد محسن قریشی صاحب اور راشد نظامی صاحب اور ڈاکٹر محمد عبدالباسط صاحب اور فخر آل سنت جناب علامہ مولانا محمد ذیشان صاحب اور بہت سارے اہل محبت حضرات گرامی. سٹیج ابتدا تو لے کے انتہا تک ہر چہرہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت نے اندر دھمکنا نظر آ رہا ہے. میرا جی چاہ رہا ہے کہ میں ہر بندے نہ نام محبت نال کہنا لیکن میرا عقیدہ بھی ہے اور میرا ایمان بھی ہے اگر منی زبان چ کوئی نہ تھڑ گیا تو پریشان نہیں ہونا. زہرا نے بابا نے کچہری سارے نام لکھے. میرے سرکار پتہ ہے کون آیا ہے کون گیا ہے کون کتنی دیر نہ بیٹھا ہے. تسی بڑی دیر نہیں تھے بیٹھے ہو تے ساڈا تہن پتہ ہے فقیرانہ انداز ہے. میں بھی اسی قریباً 6 بجے نہ آ کے بیٹھا آ کسی نے دلے وچے نہ آ کے سامنے ویسے ہونی آئے ہاں لیکن اتنے نیڑے بیٹھے سا بالکل چند گز نے فاصلے تے ساڈے سنگی محفل وچ موجود ہے تے میں مسلسل بھی الحمدللہ رابطے وچ رہا کہ پوزیشن ہے بہو پہلے اس ماریو نہ آیا کہ سنگی یہ ناکھن پیر پہلے آ گئے تے خبر ہے پہلے ٹائم کے نینے چکراں وچ ہیں. میں کہ کتنی سونی محفل سجائی نے. چلو اے ہن وینے ہاں عزیز گرامی محمد احتشام صاحب بھی بیٹھے اے ہن وینے ہاں ہن وینے ہیں آخر میں کہ چلو ہن ٹوری وینے ہیں بھائی ہن سنے آنے ہن سندیشا آنے ہن میسج آنے بھائی ہن کے پوزیشن ہے جی جنہ جی کوہر ناتھ خان آ گئے ہن کے پوزیشن ہے جی جنہ جی ہن کوہر آ گئے ہن کے پوزیشن ہے جی جنہ ہالے کچھ رہنے. میں کہ پیرو ہن آپ بھی اٹھو تے چلو پھر ہے تے قریباً سنگیاں نا پروگرام سے 11 بجے پروگرام ختم کرنے نا وقت کافی بیت چکے ہے لیکن بات یہ ہے ساڈا فقیرانہ انداز ہے. یقین جانو تھوڑی محبت تھوڑی چاہت تھوڑا پیار میں دیوانے حضوری یہ جڑی کمیٹی ہے اس نو سلام محبت پیش کرنا انتظامات انسرام اور تسانہ محبت اور سرکار عالمیان صلی اللہ علیہ وسلم جو والہانہ عقیدت ہے تسانہ جو پیار ہے انشاءاللہ اس پیار نے صدقے نال میں دعا گو ہاں کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیشہ سلامتیاں عطا فرمائے. چند کلمات تے علماء جانے نہیں کونی ہے ترتیب نزولی کونی ہے ترتیب سعودی ٹھیک ہے تو اج میں اس انداز نے اندر بس دو گلاں سنانیاں تے اے ایک دوی جڑا پرچہ نے ساریاں فرمائشاں لے اے پرچہ ادھر پایا ہے نا جی اے سنگیاں اپنی اپنی محبت ہے فرمائش وہی بندہ کرنا ہے جڑا پہلے محبت نال سنے جنہاں نے سروں تو تقریر لگ وے جائے نا انہاں کے فرمائش کرنی انہاں سنیا جے کوئی نہیں تے جڑے محبت نال پہلے سننے نے او بعد وچ پھر محبت نال فرمائش وی کرنے. میں دو گلاں کرنیاں تاجدار ختم نبوت کی گل تو کرنی کرنی
محبت نال کہہ دیو بھائی سبحان اللہ انشاءاللہ میں جڑی آئے کریمہ پڑھی ہے چونکہ ذکر حضور غوث اعظم والی بغداد بھی ہے میں دو تین جملے عرض کر لگا ختم نبوت نے حوالے نال چونکہ اس وقت پورے ملت اسلامیہ منا میلاد مصطفیٰ کانفرنسز رہی ہے لیکن اس میلاد مصطفیٰ نہ عنوان تاجدار ختم نبوت ذوق سلامت ہے ذوق سلامت ہے ہاں جی نہ ہی ہویا تو میں تو دو گھنٹے لا کے اٹھ سا جنرل راحیل صاحب میں نے گل کر کے گئے بڑی سونی جنرل راحیل صاحب یاد نے نا ہاں جی وہ آخنے کہ ہر محاذ تے کرپشن نہ خاتمہ کیتا ہے تے کسے نہ ٹائم کھانا بھی کرپشن ہو ہے محبت نلکو نا سبحان اللہ ہن اسا اپنا ٹائم تو پورا کرنا ہے نا جی ہیں تو ہن محبت نال دو گلاں کرنیاں ہگریاں تے ذوق اپنا سلامت رکھنا ہے اے تسانی محبت ہے راول پنڈی نی سرزمین تے نہ علماء نی کمی ہے نہ مشائخ نی کمی ہے اے تساں دیوانے حضوری تے ٹالی موری والے ماں سنگی آنے جی بڑی محبت کرنے تساں نال ہر واری سدنے میں آکھے اے نہیں سدنے انہاں دے مدینے والے نہ کرم ہی بہت ہے ہیں جی انہاں نال پیار ہے انہاں نی محبت ہے کہ ماں یاد کرنے تو میں انشاءاللہ انہیں محبت اگے ہمیشہ سلامہ محبت پیش کرنا رہ سا حضرات گرامی عرض یہ ہے گزارش یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تہانو اس مرتبہ ترنینیاں کامیابیاں عطا فرمائی دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی میاں صاحب بھی سنا سا پر پہلے یہ سنا سا دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین آیا دین آیا دین آیا دین آیا دین آیا تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد دیکھو دیکھو کون آیا محمد عربی کا دین حضور تاجدار گولڑا فاتح قادیاں امام المسلمین مجدد الاثر حضرت خواجہ پیر سیدنا مہر علی شاہ گولڑوی اے گل بڑی سننے والی ہے سزا نہیں کرنا میں کہ ملک سر لانی ہے لیکن پہلے ایک دو گلاں کرنی ہیں نا گلاں ہن بالکل تسلی نال اے بالکل انٹ کے بو ہیں جی سن 1900 نے اندر حضور تاجدار گولڑا مرزے کا دیانی نت پانے واسطے پنڈی تو چل کے حالات نے کیسا پلٹا کھا دے بحمد اللہ حضرت گولڑوی سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نور نظر ہے تاجدار کائنات اور زہرہ نے بیٹی ہے اج 2017 وچ سید عالم نے دوترے مولا حسین علیہ السلام نے سچے خادم جناب خادم حسین رضوی صاحب بحمد اللہ لاہور تو چل کے پنڈی مرزے قادیانی نے ذریت نت پڑے واسطہ رک کے جملہ عرض کرنے لگا بریکٹ بند کر کے اے آسا آخنے نو اے فیاض سلطانی صاحب پتہ میں کدے طریقے دی گل نہیں کیتی کدے پتہ اسا سارے ہی پتہ ہے نا بھائی پڑی شریف والے جڑے پیر صاحب ہن نا حضرت صاحب پڑی شریف والے او محبتاں ہی منڈنے رہے پیار علی پر
کرے گل آوے تے چھوڑی بھی کدے نہیں توجہ سمجھ آ رہی ہے گل بھائی محبت ال کہہ دو سبحان اللہ اے آخری ہے یعنی 11ویں کھانے لے محبت نال کہہ ہاں کیڑا سا واہ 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 کیسے پیار علی گل کر دیتی ہے اے گل ہونی ہے کہ فقیراں نہیں محفل وچ ایسے محبت والے لوگ بیٹھے کیسی معرفت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت حضرت نے اپنی بے پناہ محبت کا اظہار فرمایا تو انہاں واسطے دعا فرماؤ اللہ تعالیٰ انہاں نو دو جہانیاں نعمتاں نصیب فرمائے اللہ اپنی پناہ نصیب فرمائے آخنے اے یارویں کھانے لے تے اے بارویں کھانے لے میں بریکٹ بند کر کے جملہ پیش کر رہا ہوں کھڑ کے بولو سبحان اللہ اللہ نے عزت کی قسم ہے سن 1900 نے اندر بھی ختم نبوت نہ پیرا یا رسول اللہ کہن والے دیتا ہے اج 2017 نے اندر بھی ختم نبوت نہ پیرا یا رسول اللہ کہن والے نے بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ اے آخنے بس 3 گھنٹے نے اندر فیض آباد نہ صفایا کر دے سا اے نہیں پتا 3 گھنٹے دو بعد آپ ہی ترے ویسے ہیں 3 گھنٹے میں ترنا ختم ترنا فنش ڈیلیٹ کر دے سا اے نہیں پتا 3 گھنٹے بعد آپ ہی ترے ویسے انہوں نے کیا پتا ہے میں رک کے جملہ عرض کرنے لگا اس وقت بھی سن 1900 نے اندر بھی تاج دار گولڑا نے مدد زہرا نے بابا کی تھی ہے اج خادم حسین رضوی صاحب نے بھی مدد زہرا نے بابا کی ویسے گل بڑی سنو بھائی سارے اپنے بیٹھے میرا خیال ہے 2000 سال تک امریکہ چگتی کرنے لگا ہیں اسا پتا لگ گیا ہے پاکستان نے گلی گلی کوچے کوچے نے اندر آج بھی غازی ملت ملک ممتاز حسین قادری زندہ نظر آ رہے حضور تاجدار گولڑا اے دو گلاں سنانیاں میاں صاحب نے شیرن حکم ہے میں سنا سا پر پہلے اے جڑے مجاہدین ختم نبوت ہیں تاریخ لبیک یا رسول اللہ والیو یقین جانو تانو لکھ تا کروڑا سلام بسم اللہ ممتاز حسین قادری بے شمار زندہ باد ویسے اللہ بھی کیسا بے نیاز ہے انہاں جڑا نام رکھے نے یقین جانو سرا کر چکا تاریخ لبیک یا رسول اللہ اچھا اے وچ تو بڑی مزے نہیں کہ نکی گل سناواں تے پھر لاہور چل رہے ہیں ابتدا وچ وی لاہور جلیا تے اختتام دے اندر وی لاہور مڑکا سی محبت نال بولو سبحان اللہ گلاں بڑیاں سونیاں بات سمجھ آ رہی ہے منی بولی سمجھ آ رہی ہے نہیں آ رہی تے پشتو نال دو ہتھ کر کے نہیں ویسے میں ہن تلاش کر رہا ہوں ڈاکٹر باسط صاحب نو آکھیا بھائی ایک خان صاحب ٹیوٹر ماں رکھ دیو میرا دل ہے بھائی اگلا 5 سالہ میلاد مصطفیٰ نا افغانستان لائے جلال کندھار ہیں جی جلال آباد ہرات غزنی انہاں میں من کے دسیا نبی نا میلاد کے محبت الکاو بھائی سبحان اللہ اچھا رب نی ذات کیسی بے نیاز ہے ویسے سنا وعدہ ہے وا رفعنا لک ذکر
اتنا سونا انہیں نا رکھے نا یقین جانو تحریک لبیک یا رسول اللہ ایسا سونا نا لکھے اچھا آج کل تو ساں اپ انڈیا لے تو خیر تک نہیں رہنے ہونا میڈیا نا دور ہے اے آر وائی جیو سما ہیں جی دنیا ہے سارے چینل نیوز چینل ہیں جی اچھا کئی چینل تے بیٹھے ہونے نا ساڑے پر انہوں نے خبر دینی خبر تے دینی پہنی ہے انہوں نے پڑھنی ہے کہ آج گئی ہے ہیں جی آئے ہائے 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 کہہ دیو سبحان اللہ اچھا انہوں نے خبر پڑھنی ہے خبر پڑھنے لاؤں ایسا بندہ با جڑا یار سد لاکھن نکائے او آنے بھائی اوتھے تے ٹھیک ہے تے اتھے نہیں انہاں خبر کی نہ پڑھے اینی کرنے تاریخ لبیک اگوں کہ کھا گئے میں کہ ہن چل کے رکھ تو کیوں رو رہے نا آخر ہے یا رسول اللہ اللہ نے عزت دی قسم ہے رب نے وعدہ کیتا ہے زہرا نے بابا تنی عظمت نے ڈنگ کے قیامت تک بجنے زندہ آباد محبت نہ کہہ دے سبحان اللہ اونے نہ آ کے پیر اپنے نعرے تے زندہ آباد پہ آنے او میں دعا ہے زندگی نہیں دعا اپنی زندگی نہیں دعا تے کرنی ہے نا میں زندگی نہیں دعا تاں کرنی ہے تواڈے دے نبی نے غلاماں نے زیارت ہوئی اے گل ہے اے نہیں مطلب میں اپنے نعرے تے پہ زندہ آباد پہ آں ہاں تو محبت نال بولو بے سبحان اللہ حضرت اعلی گولڈ بھی جس وقت پہنچے نا لاہور اس مقام تے حضور چراغے گولڈا نا کلام پڑھ لے ذوق زندہ تے پڑھنا نویں سور جی اے نویں سور ہے جو آستاں سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں جو آستاں سے تیرے میری والے کتنے بیٹھے رہے جو آستاں سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں خدا گواہ ہے وہ دنیا پہ چھائے بیٹھے ہیں خدا گواہ ہے وہ دنیا پہ چھائے اب کھول ان پہ باب عطا خدا کے واسطے اب کھول ان پہ باب عطا جو دیر سے تیری چوکھٹ پہ آئے بیٹھے ہیں جو دیر سے جو دیر سے تیری چوکھٹ پہ آئے بیٹھے اور نشیر ہم اپنوں سی کوئی بات نہیں نشیر ہم میں تو اپنوں سی کوئی بات نہیں کرم ہے ان کا جو اپنا بنا بیٹھے ہیں کرم ہے ان کا جو اپنا بنا بیٹھے ہیں کرم ہے ان کا جو اپنا بنا جو اپنا بنائے بیٹھے یقین جانو نا کڈا سنے دیوانے حضوری محبت نال آواز آئے نا سبحان اللہ ان اللہ اکبر Thank you.
حضور تاجدار دولہ جس وقت لاہور پہنچے مرزیا پتا لگ گیا توجہ ہے بھرپور توجہ رکھنی ہے جملہ بڑا قیمتی ہے اساں ضائع نہیں کرنا بس میرے آخری لمحات ہیں جی پہلے دعا نا ٹائم ہے 11 تو ہن کے ہو گیا 12 ہن کے ٹائم ہو گیا جی ہاں انتظامیہ نے دلی ترجمانی کر رہے ہیں نا جی ہن ٹائم کے رکھ لیا گیا جی اعلان انہوں نے کیتا برما پتہ ہے نا جی ہاں انہوں نے آکھیا لیکن کسی بھی کمیٹی والے نہیں آکھیا پر تک انہاں 11 تو بعد پھر 12ویں والے ہیں محفل میلاد مصطفیٰ و عرس غوث میلاد اپنا عرس غوث الورا والا 11ویں والا میلاد مصطفیٰ محبت اور بولو سبحان اللہ فیاض سلطانی صاحب کو پتا اسی تو پڑھی والے ویسے بھی 12 امام کانفرنس بھی کرا دی کھڑ کے بولو بھائی سبحان اللہ ساڑی تو 12 تو نجات ہو ہی نہیں سکنی ہے جی اسی 12 تو جان ساڑی چھٹی نہیں سکنی ساڑا مرنا بھی 12 نال تو جینا بھی 12 نال محبت نال کہہ دو سبحان اللہ ساڑی نجات دا سبب اے 12 محبت نال کہہ دو سبحان اللہ جھوم کے بھائی بولو سبحان اللہ لاؤ جی حضور تاجدار بولنا جس وقت لاہور پہنچے تے مرزے سنیا پہ بلاغت نے حوالے نال شیگے ترکیباں تے تالیلا نے حوالے نال جس دی تفسیر تکڑی ہوئی او پلہ بھاری ہوسی حضرت تاجدار گولڑا نے بڑا سونا جواب دیا تاجدار گولڑا فرمایا پھر ایک ساڈی بھی شرط ہے تالی موری والے ذرا محبت نال کہہ دو سبحان اللہ ذرا جھوم کے کہو سبحان اللہ تاجدار گولڑا فرمایا ٹھیک ہے مرزیا گل منظور ہے پر ایک شرط ساڈی بھی ہے تم کاغذ تے قلم کے نکان میر علی شاہ گولڑوی بھی کاغذ تے قلم کے نکان سی تو اپنے قلم حکم دیوی قلم خود بخود اٹھ کے لکھے گا میر علی شاہ اپنے قلم حکم دے گا قلم اٹھ کے تفسیر حضرت اعلیٰ گولڑوی نے جس وقت گل فرمائی مرزیاں جرت نہیں ہوئی تاجدار گولڑا نہیں بارگاہ وچ آنے نہیں حضرت اعلیٰ گولڑوی نے غلامہ نے پوچھیا حضور تساں اتنا بڑا دعویٰ کیتا ہے اتنا بڑا دعویٰ کیتا ہے کدے مرزا آئی وینا جاؤ کہتا محبت نال بولو سبحان اللہ کدے مرزا آئی وینا حضرت اعلیٰ گولڑوی نے اکھیاں وچ اتھرو ٹہ پے آپ ارشاد فرمایا سوال کرنا لیا میر علی شاہ خود نہیں آکھیا اللہ نے عزت دی قسم ہے زہرہ نا بابا میر علی شاہ گولڑوی نے پشتے کھڑایا سید عالم نے ارشاد فرمایا میر علی شاہ زبان ہلانا تڑا کم ہے کلمہ اٹھا کے لکھوانا محمد عربی نا کم میاں صاحب ارشاد فرمانے نے فرمایا جہڑیاں گڈیاں آہا ہا میری آوالے ہوتا وجہ چاہتا آج ماں ساؤنڈ سسٹم نظر نہیں آ رہا ڈائریکٹ ڈائلنگ کرنا ہونا جی محبت نال بولو سبحان اللہ اے تے ساؤنڈ بھی اچھا ہے تے نام بھی بڑا اساں تے سلطانی صاحب پتہ ہے ساؤنڈ خراب بھی ہوندے تے وی گلا کرنے مولویاں نے گلے اپنے خراب ہونے بیچتی ساؤنڈ والے نکال کے چلے لیکن فقیر نی زبان جو کسی نے دل آزاری نہیں محبت آواز ہے سبحان اللہ میاں صاحب ارشاد فرماتے ہیں فرمایا جہڑیاں گڈیاں یار وہاں پہ اڈیاں
اے کدے نہ جان اچیاں یار چنگیاں اڈیاں جو سائیاں آپ چڑھائیاں تمی آسا فرما دے فرمایا راتے رات ہر کوئی آنکھے یار میں بھی آنکھا راتے بن مرشد تینوں راہ نہیں لبھنا یارا رول مرشے وچ راہ دے بڑا مسئلہ بن گیا اس آخیا میں تسا گل دسنا گولڑے والے شہر جن رکھا کیا خوبصورت جواب ارشاد فرمایا حضرت اللہ گولڈوی ارشاد فرمان لگے اچھا وہ کیا آنے میرے علی شاہ جن رکھیا ہے چلو من کی دا من کل جن ہے اس جھوٹھی نبوت کا دعویٰ کیتا ہے اسا تے سنیا نبیاں کل فرشتے ہونے اسی اپنے جننے حکم دیسا سادا جن کلم اٹھا کے لکھے گا اگر وہ اپنے اندر اتنی تد سمجھنے ہیں وہ اپنے فرشتیاں حکم دے میں فرشتہ کلم اٹھا لیکن مرزا جو اٹھایا اس آئی جرت نہیں ہوئی میں رکے جملہ عرض کرنے لگا اس وقت تاجدار گولڑا تبھی کرم سید عالم نہ آیا آج حضرت رضوی صاحب تبھی کرم زہرہ نے باب میں لگنے بی اے سکولوں باہر کیتا نے بستے باہر سٹ کے پورے گلی ڈنڈا ہی کھیڈنے رہے ہو میں کہا چلے آپ پرت پرت گال نہیں ہونا یہ تو میں انگریزی نے ایک لفظ نہ ترجمہ کیتا ہے آنا جی کائی نہ ترجمہ میں کہا یہ سٹ سٹین نہ ترجمہ ہے پرت پرت ہیں سبحان اللہ وہ یہ مقام نہیں نا سبحان اللہ آخر ہے نا ہیں جی میں کہا تو دا نہیں پتا مدینے والے نہ کرم ہے حضور خادم حسین رضوی صاحب حضرات گرامی میں جڑی آیا کریمہ پیش کیتی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم نبوت نے حوالے نال میں چند معروضات پیش کیتی ہیں الحمدللہ آل سنت و جماعت تسا مبارک ہوئے رب نے تو انہوں کو خوبصورت اور بے مثل و بے مثال عقیدہ عطا فرمائے یا رسول اللہ کہنے والے ہو پڑے دلانے اندر آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت نہ تھاٹھے مارنا ہویا سمندر ہے بے حمد اللہ سانو فخر ہے کیسی کملی والے نے بولا چونکہ حضور غوث اعظم والی بغداد نے حوالے نال تذکرہ ہے
میں سب تو پہلے اللہ نا قرآن اور اس تو بعد ایک واقعہ پیش کر کے میں انشاءاللہ اپنے گفتگو میں دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ اتنی دیر ہو گئی ہے لیکن اس وقت تک ہر شخص نا ذوق سلامت ماں کسے چہرے تے تھکاوٹ نے آثار نظر نہیں آ رہے ہر چہرہ سید عالم دی محبت دے اندر چمکنا ہوا نظر آ رہا تائرانہ نظر ڈالی گئے اللہ تعالیٰ تو ہڑا ذوق اور شوق سلامت رکھے بڑی قیمتی دو گلنہ عرض کر کے جا رہے ہیں میں دسنا اے چانا میں اللہ نہ قرآن پیش کرنے لگا ذرا محبت نہ کہہ دیو سبحان اللہ علماء بیٹھے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس نو قرآن نہ واقعہ توجہ چاسا حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس نو اسلام نے حوالے نال پیغام بھیجا ملکہ تھوڑا نخرا ٹخرا کیتا تے ساڈے پنجابی نے زبان وچ آہنے سیرے سوا سیر ٹکرے تے سواد آئے توجہ ہے تے محبت کیسے سبحان اللہ اے گل اپنی جائی ٹھیک ہے ساڈے میں اکثر اگے قبلہ ضیافت صاحب میں عرض کر رہی ہاں اکثر اسی بیٹھے رہنے ہاں کہ اتھے تے الحمدللہ بڑا بیدار ماحول نظر آ رہا ہے ورنہ اکثر جگہ اے صورتحال ہونی ہے کہ بالکل جس لے بندے سینے لے ہونے نا گوڈے گٹے بالکل جواب دے وینے تو اس نے آنے مولوی جوڑا کے تسی ذرا تقریر کر اے بجڑے ستے نا انہاں تھوڑا جگہ نیندر پہلے بندے پوری کر رہے ہیں ہیں جی ہم تو ہم اگر عرض کریں گے تو کیا جی وہ شعر کس طرح جی ہم عرض کریں گے تو شکایت ہوگی خود ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کرو ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی تو بات یہ ہے کہ ہن سانوں ہن اوکھے ہو وہ پاویں سو کے ہن سننا تے پیسی سننا پیسی بالکل محبت نال کہہ دو سبحان اللہ ذرا کھڑ کے کہہ سا سبحان اللہ میں گزارش یہ کر رہے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جس وقت ملکہ بلقیس نے اسلام نے حوالے نال پیغام بھیجیا ہے اس نے آئیں بائیں شائیں کیتی ہے اللہ نے نبی نے تمام کابینہ بلا کی دی گل بڑی توجہ والی ہے اور محبت نال سننی ہے اور میں اللہ نے قرآن پیش کرنے لگا آپ نے اس مجلس کے اندر جنات بھی موجود ہیں دیو بھی موجود ہیں ہر طرح کی مخلوق موجود ہے اور پیغمبر خدا نے امت نے اولیاء بھی موجود ہیں اختتام کرنا حضور غوث اعظم ولی بغداد ہے محبت نال کہہ دو سبحان اللہ پیغمبر نے ارشاد فرمایا اس مجمع میں کوئی ایسی شخصیت ہوے جڑا ماں ملکہ بلقیس نے تخت آن کے میں تساں کو ایک سوال کرنے لگا بڑا سادہ معصومانہ سوال ہے یہ بادامی والا نہیں یہ صحیح سوال ہے معصومانہ سوال کہ اے ماں دسو والدین کا مقام زیادہ ہونا یا اولاد نا اچا بولے بھائی استاد کا مقام زیادہ یا شاگرد نا پیر کا مقام زیادہ یا مرید نا اج کل ویسے مرید بڑے ڈیجیٹل ہو گئے اگر اگلے مرید آنے بھی اسی پیراں پیچھے ٹرسا ہونا نہیں پیر ساڑے پیچھے ٹرسا نبی نہ مقام زیادہ یا امتی نہ اچھا بولے بھائی حضرت سلیمان خود ملکہ بلقیس نہ تخت نہیں آن سکتے سوال کیوں کیتا نے علماء بیٹھے او نبی ہے او آن سکنے ہیں آصف بن برخیہ نالو زیادہ طاقت ہی انہاں کول لیکن وہ دشنا اچانے اگر منی امت نے اولیاء نے اندر اے طاقت ہے تو نبی آخر الزمان تاجدار کائنات تاجدار ختم نبوت نے امت نے اولیاء دی طاقت نہ اندازہ پھر کوئی کاری نہیں سکتا راول پنڈی دے رہن والے سید عالم دے غلام و تاجدار کائنات نال محبت کرن والے تا
تاجدار ختم نبوت نال پیار کرن والے آقا اے دو جہان دے متوالے ہو اللہ دا نبی جلوہ فرمائے جناب سلیمان علیہ السلام اللہ دے نبی نے ارشاد فرمایا کوئی ہوئے میری مجلس دے اندر جڑا ملکہ بلقیس دا تخت تھوڑے جے بیلے دے اندر لے کے آئے افرید جن کھڑا ہویا عرض کردا ہے پیغمبر خدا میں ملکہ بلقیس دا تخت لے کے آواں گا اللہ دے نبی نے ارشاد فرمایا فرید نہیں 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 مقصد لے آنا نہیں دسنا چیر کتنا لاوے گا عرض کردا پیغمبر خدا مجلس ختم ہون تو پہلے لے کے آواں گا اللہ دے نبی نے ارشاد فرمایا فرید مینو اس تو پہلے ملکہ بلقیس دا تخت چاہیے راول پنڈی دے رہن والے سید عالم دے غلامو حضور دیوانے حضوری نال پیار کرن والے ہو ٹالی موری دے رہن والے تاجدار کائنات نال محبت کرن والے ہو اللہ دے نبی دی نگاہ گٹ دے اندر پئی ہے ایک اللہ دا ولی جلوہ حاضر ہے حضرات گرامی مفسرین کرام نے جس طرح آصف بن برخیا دسے ہے جناب آصف بن برخیا کھڑے ہوندے نے ہاتھ بن کے کھڑے ہوندے نے عرض کردے نے پیغمبر خدا اللہ دے نبی مینو اجازت دیو میں ملکہ بلقیس دا تخت لے کے آواں گا اللہ دے نبی نے ارشاد فرمایا صرف مقصد لے آنا نہیں دسنا چر کتنا لاوے گا دیر کتنی لاوے گا حضرات گرامی میں اللہ دا قرآن پڑھن لگے میری گل دے اندر کمی ہو سکتی ہے وقت دا کوئی محقق گل کرے گا کمی ہو سکتی ہے اللہ دا قرآن اولا ریب کتاب ہے جس دی عظمت خود خالق کائنات نے بیان فرمائی ہے اللہ کریم ارشاد فرما دینے الف ذالک الکتاب لا ریب فیہ ارشاد فرمایا حبیب جڑی کتاب تانوں عطا کیتی ہے اس دے اندر کسے قسم دے شک اور شبہ دی گنجائش نہیں حضرات گرامی آصف بن برخیا رو کے عرض کردے نے اکھیاں دے وچ اتھرو جا رہے نے عرض کردے نے پیغمبر خدا اگر مینوں اجازت دیو میں ملکہ بلقیس دا تخت لے کے آواں گا سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا آصف کتنی دیر لاوے گا سورہ نمل علماء جلوہ فرما نے حضرات گرامی میں اللہ دا قرآن پیش کر لگے آصف بن برخیا عرض کر دے نے انا آتی کب ہی قبلہ ارتدہ الہی کا ترفق اے پیغمبر خدا تسی پلک جب پکے ویکھو اللہ دی عزت دی قسم ہے میں پلک جب کرن تو پہلے سینکڑوں میل دور تو ملکہ بلقیس دا تخت لیا کے تواڈیاں قدماں وچ بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ سارے پڑھ لو بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ بے خود کیے دیتے ہیں انداز حجابانہ آ دل میں تجھے رکھ لو اے جلوہ جالانا آ دل میں تجھے رکھ لو اے جلوہ جالانا بے خود کیے دیتے ہیں انداز جا اللہ نے ولی اتنی طاقت ہے پلک جھپکن تو پہلے سینکڑوں میل دور تو ملکہ بلقیس نہ تخت آن کے حضرت سلیمان نے قدم اٹھایا تالی موری والے ہو او تخت یا سینکڑوں میل دور رستے نے اندر پہاڑ بھی ریگستان بھی سمندر بھی ایک واقعہ جناب نے خدمت پیش کر کے اختتامی بات ختم کرنے لگا ساڈے اے رائے ونڈ والے سنگی اے ہن بیدار ہوئے انشاءاللہ جا کے اٹھو انشاءاللہ نیندر ساری پٹی ویسے محبت نال بولو سبحان اللہ آ پیار نال بولو سبحان اللہ
میں کدے تنقیدی گفتگو نہیں کیتی واقعہ سنان لگا بڑا سا موضوع بنا ذہن وچ رکھو ان آتی کبھی قبلا یرتد علی کا طرف اے ساڈے رائے ونڈ والے دوست انگلینڈ چلے گئے انہاں اوتھے ون کے گورے ہیں مسلمان توجہ ہے محبت نال کہہ دیو سبحان اللہ ماں یہ بھی پتا ہے دیوانے حضوری والے دسن نہ دسن ماں پتا لنگر پہنچ گیا لنگر پہنچ گیا پر پہلے روحانی کھا لے نا لنگر اساں کھایا بالکل اساں الحمدللہ منے سنگی بھی روٹی کھائے اسی بھی کھایا لیٹ نائٹ ویسے میں کھانا کدی نہیں کھادا روٹی تو یعنی پہلے پہلے کھا کے ویسے بھی اساں میں اے تے سارے اپنے سنگی بیٹھے نا الحمدللہ منی روٹین ہے کہ ہمیشہ میں کھانا کھا کے خطاب کرنا میں ایک بندہ نے پیر صاحب تقریر کر کے روٹی کھا کے تقریر نہیں ہونی تے میں کہا تھوڑی کھا کے رکھا ضروری ہے بندہ ایتھے تک آوے نبی نے فرمایا ایک کھانا خالی رکھیا ایک کھانا اسی 11 وی ہون تے بھر کے اٹھنے لنگر بالکل کر رہے میں وما لینا پڑسا نا تلالی رستہ چھوڑ دے تے سیدھا پڑی شری محبت نال بولو سبحان اللہ پیار نال آواز ہے سبحان اللہ توجہ گل بڑی آخری گل ہے تے بس حضور داتا صاحب کو جلے ضیافت صاحب بھی بڑی چس آ گئی ہے اے حضرت صاحب او کشمیر نے ٹبیاں تو آئے بڑے دوروں ماں فون کیتا نے فرمانے نے پیر صاحب ماں پتہ چلے اٹالی موری آ رہے بے شمار ساڑے ساتھی وہ منگ تھراڑ تو کتا ہے منگ تھراڑ او سنگی بیٹھے بہت سارے ساڑے سنگی چروکڑی آن کے تے بیٹھے میں کہا تجھے بیٹھے رہو انشاءاللہ اسی بھی جر لا کے ہوں اٹھتا زندہ باد زندہ باد زندہ باد اتھے ایک گوریا انہاں مسلمان کیتا ساڈے رائے ونڈ والے سنگی اتنے پیار نال کور نا کن سی ہیں اے پڑیش والے پیر صاحب ہی نال ہے ہاں بشک کوئی سنگی ہے تے بشک منے کول آ رہا ہے انشاءاللہ محبت نے جام پلاواں گے اے لکھا وا اپ اپنا پہلا کب تسا دیسا انشاءاللہ ہاں کوئی نفرت سارا سا تے ہاں جی سارے واسطے محبت ہے اسا مسلمان کیتا نے اس گوریا اس کلمہ پڑھیا تسی بھی اسی رل کے سارے پڑھ کے نیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس اسلام قبول کر کے دا اس امیر صاحب آہنے نو بابو گالے ہے تو ان کلمہ پڑھیا تے اسلام آلے تنا کچے ہے پکسی بھی نہیں کرائی نہیں ٹکٹ کٹا اس آکھا چلو ٹھیک ہے اس نے ٹکٹ کٹایا ریٹرن ایتھرو ایئرپورٹ تو تے مڑ کے لاہور انٹرنیشنل علامہ اقبال ایئرپورٹ 40 دن انہاں آکھیا بھائی چلا لاسیں تے کم بڑ سی چلا ساڈے کٹنے تے لانے محبت نال بولو نا سبحان اللہ حضرت بابا جی کلیامی چلا کٹیا ہے حضور گنجے شکر زہد الانبیاء نے چلا کٹیا ہے حضور فرید الاثر حضرت خواجہ قاضی غلام فری رحمت اللہ علیہ 40 سال نہ چلا کٹیا ہے او تھوں ٹکٹ کٹایا تھا رائے ونڈ پہنچا اتھے پہنچے اس آکھے ان میں ٹائم کی نہیں پورا کراں اس آکھے چلو اللہ نہ قرآن ہی پڑھنے ماں بڑی خوشی ہو گئی ہے منا دل بڑا خوش ہو گیا ہے الحمدللہ ہر بندہ محبت نہ سن رہا ہما تن گوش ہو گیا اور ان کی فیت ہی ہے تو سارے نہیں ہر بندہ چاہ رہے پیر صاحب ان اگلا جملہ کیا اے بات ہے محبت نہ آواز ہے سبحان اللہ اس قرآن پاک پڑھنا شروع کرے بس گل مکان لگے قرآن پاک پڑھنے پڑھنے ٹالی موری شریف والے جس ویلے سورہ نمل تک پہنچے نا اس گوری آیت پڑھی ہے انا آتی کا بہی قبل یرتد علی کا طرف وہ سر نپ کے بہ گیا اس آکھے امیر صاحب ادھر آؤ نظر آؤ ماں اے دسو
بھائی پلک جھپکن تو پہلے تخت کے جائے محبت نظر اپ محبت ال داد دسو کہہ دے سبحان اللہ اس امیر آ کیا تو پڑھی جل آیا ہے ہائے ہائے تو پڑھی جل بس آیا ہے اس آ کیا امیر صاحب منی گل سنو 8000 کلومیٹر لندن تو مالا اور صدی بتنا اسلام کچا ہے یا ہن میں تساں نے اسلام پکاساں تے یا اپنا پکاس ہن میں تساں نے بھی پکا کے ویسا اے ماں دشنا پیسی تسا پتہ نہ ٹالی پوری شریف والے ہو اے گورے بڑے تحقیقی ہونے اے والے نی کھلو دیڑ کے رکھنے تا ہی تے چنے تے پہنچ گئے اس آ کیا باقی تے ماں معاملات سمجھ آ گئے نماز روزہ حج زکات ہے جی قرآن نے باقی معاملات سمجھ آ گئے پر اے تخت رستے چ پہاڑ وین ریگستان وین سمندر وین سواں وی ہے وڈالے بھی آنے رائے تے کس تے درگ بھی آنے تے اے تخت کنج پہنچے ماں تخت اس آ کے جان نہیں چھوڑنا اس آ کے تو چاچا لگنے کنج آیا تو بے تو آ کے تو پڑھی جو اس آ کے نا اے ہن یا دسو تے یا گل پھر توڑ چڑسی تا ایویں جان میں نہ چھوڑنا میں رک کے جملہ بولنا ہونا کاش اوتھے غازی ملت ملک ممتاز حسین قادری ہو او دشنا کہ تخت کہیں جانے محبت نال بول سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری او سر نب کے بیٹھا مطمئن نہیں ہویا آخر 40 دہاڑے پورے ہو گئے ہن او واپس جا رہے ہیں ریٹرن ٹکٹ جڑا او جس ختم ہونا آیا پیا واپس جا رہے ہیں او سارے سنگی دوست رضائیاں تلائیاں چاہ کے تو سی آف کرنے دی جلے اللہ نیا کرنیاں ٹالی موڑیا لیو اس گلی چ پے گئے جس گلی چ داتا گنج بخش علی حجی ویری نا دربار حضور داتا گنج بخش علی حجی ویری غوث اعظم نگار بھی کرنا لیو حضور داتا صاحب وہ ہستی ہو رک کے جملہ عرض کرنے لگا حضور خواجہ غریب نواز نہیں تے غوث اعظم نے ملاقات ثابت ہے حضور خواجہ غریب نواز جس وقت غوث پاک کو الوداع ہونے لگے حضور میرا محی الدین الاسنی والے حسینی حضور غوث اعظم نے فرمایا معین الدین باقی گلا اپنی جائی ٹھیک ہیں ہندوستان نے سرحد تک شیر بیٹھے اس کا خیال رکھی محبت نال بولو سبحان اللہ اس گلی پہ گئے یعنی گزرے نہ تو اس نے نظر نظر پہ گئی اس آکے امیر صاحب ادھر آؤ نظر ادھر کم ہی ہے ویسے تو کم ہے نا کم لیکن انگلینڈ کا جو ایکسنٹ ہے اس وچ کم آ ہے اس آکے ہاں ادھر آئے نا اس آکے ہے کیا ہوئے اس آکے نمی پچھوڑی پان لگا اگے اس کو ککے کو جان چھوڑائی تخت نہیں گلنا کرنا یا اس آکے اے برے صغیر پاکو ہند نے جڑے بریلی بھی نہ انہاں نہ شرک تے بدعت نہ سب تو بڑا اڈا ہے ایتھے بدعت کرنے ایسا پتہ ہے نہ تے بڑا کاڑ کر رکھنے ہیں اے تجوید والے لوگ جاننے نے کہ مولوی صاحب بلڈ پریشر بڑا ہائی ہونا آیا انہاں کے بڑے پریشان ہیں تے کسے دسیا بھائی بوڑ بازار ایتھے راجہ بازار اوتھے ونجو تے شربت سندل پیو ونکے تے پھر تساں نے طبیعت ٹھیک ہو سی تو دکان تے گئے تے دکاندار آنے ماشاءاللہ بڑی اچھے چہرے والے آئے کوئی بزرگ ادھر نہیں آئے میں اس بندے نے گل پیا کر تو ادھر پہ تکنے ہیں اس آکھیا خیر ہوے جی کیں آئے ہو تو نہ مولوی صاحب آکھیا شربت سندل ہے انہاں آکھیا ایہ پر اتنا سگنا کون ہیں اس آکھیا بدعت نہ سب تو بڑا اڈا ہے اس گورے آکھیا میں تے ہن تکنے دی ویسا اس آکھیا نہ وی نہیں اس آکھیا تو ماں ڈک کے تکا ہن میں تروڑ دے کے چلا اس امیر نے اپنے سنگیاں نہ آکھیا اس امیر نہ دے وے کدے چلا گیا اللہ نے عزت کی قسم ہے علی حجی ویری نے قدم اج گئے کدے خالی نہیں محبت دل آواز آئے سبحان اللہ گفتگو ختم ہو لگی ہے انج داتا صاحب نے پوڑیاں چڑھنے نہ پیا 8000 کلومیٹر دور لندن تو اس نے بے نہ فون میں آپ جان کے پہ پنجابی بولنا مما پتہ ہے بے انگریزی کے آخنے
मामा मदर अंग्रेजी आनी है शहरी अंग्रेजी भी आनी उस फोन किया उस आख्या पुत्रा चाली झाड़े हो गए ते बड़ा डाढ़ा मंदा लगा है ते बड़ा मिस कर रही हां ते कदन मुड़ने पिया उस आख्या बे जी बस है रिटर्न टिकट बस वक्त आ गया है जुलिया पे इंटरनेशनल लामा इकबाल एयरपोर्ट बस दो त्रिया घंटे बाद फ्लाइट है ते बे जी तुसी के पे करने हो बेर आख्या पुत्रा किचन विच खलो के बबरची खाने विच पंजाबी च असीं आने होने आं निक्कियां पसारी पसारी च खलो के ते जिहड़ा तणा कोप है ना तणा कोप उसने अंदर तनी याद विच जिस कोप विच तू काफी पीना है काफी बना के पीण लगियां ते कप्पे चो गरम गरम हवा अड़ पे निकलने बड़ी कीमती गल मौजूद ज़हन विच रखना है अना आती कब ही कबला यर्तदा इलैक तर ओ पौड़ियां चढ़िया फूल वालदा ना बंद हो गया मोहब्बत अल्लाह सुभान अल्लाह अगर गल सुन के उठे गल बड़ी चोटियां नहीं जाया ना करे बिल्कुल तसल्ली ना खिड़के बोलो सुभान अल्लाह जिस वक्त वो दाता साहब दरगाह पे पहुंचे ना ते लंबा क्यों लगाया क्यों पता है लंबी लाइन मोहब्बत अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह प्यार में आवाज आए सुभान अल्लाह लम्मा क्यों लगा है उस तकिया बहुत सारे लोग हैं लैंड भी लग गए तो हजूर दाता गंज बख्श अली हजवेरी नी कब्र ते कदम बोशी कर मोहब्बत अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह उस गोरे भी विन के बिल्कुल इसी तरह भी बोलो भाई सुभान अल्लाह हां जी कदमा ने चुम के पलटिया ना तक थम्मा ने कलंदर बैठी है उस आख्या गोरे इधर आ उस आख्या तत्ता पीसे के ठड्डा उस गोरे आख्या तत्ता पीसा उस फकीर ने अपनी गोदड़ी विचो हाथ बाहर कढ़िया पसीना शुरू हो गया वजूद ते कपकपी तारी होण लगी आखण लगा कलंदर एक लम्बा पहले एक सेकंड पहले बड़ी मां ना फोन आया 8000 किलोमीटर दूर ए ते बड़ा कप है जिसके अंदर वो काफी पा के पीण लगी आई और गरम गरम हवाड़ पे निकलनी आई 8000 किलोमीटर दूर एक लम्हा पहले तने कोल कौन पहुंच गया कलंदर तड़पिया वजह तरक्स करके जवाब देता उस आख्या गोरिया तू अमीर को सवार करना है पलक झपकन तू पहले मलका बिल्किस दा तख्त आसफ बिन बरखिया के जांदे ए मसले राय बिंद समझ नहीं आने दाता ने कदमा में समझ गंज बख्शे फैज़े आलम मज़हरे नूरे खुदा सारे पढ़ लो गंज बख्शे फैज़े आलम मज़हरे नूरे गंज बख्शे मज़हरे नूरे खुदा नाक सारा पीरे कामिल नाक सारा रहनुमा नाक सारा पीरे कामिल नाक सारा निगाहे फकर में शाने सिकंदरी क्या है खिराज की जो गदा हो वो कैसरी क्या है फकत निगाह से होता है फैसला दिल का ना हो निगाह में शोखी तो दिल परी क्या है नाक सारा पीरे कहाँ मिला रहा कंज बख्शे फैजे आलम मज़हरे नूरे
ਔਰ ਅੱਖ ਵਿੱਚੋਂ ਦਾਤਾ ਗੰਜ ਬਖਸ਼ ਅਲੀ ਹਜਵੇਰੀ ਨੇ ਤਰਾਨੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ, ਉਹ ਜਲਵੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ। ਔਰ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਕਿਸੇ ਆਮ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਲਿਖੇ। ਗੰਜੇ ਬਖਸ਼ੇ ਫੈਜ਼ ਆਲਮ ਮਜ਼ਹਰੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਨਾਕਸ਼ਾਰਾ ਪੀਰੇ ਕਾਮਿਲ ਕਾਮਲਾ ਰਹਾ। ਤਕਰੀਰ ਮੇਰੀ ਖਤਮ ਹੈ, ਇਖਤਤਾਮੀ ਸ਼ੇਰ ਪੜ ਲਗਾ ਮੈਂ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹਨੇ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦਿਲ ਬੜਾ ਖਫਕੀ ਚ ਰਹਿਣੇ, ਕੋਈ ਵਿਰਦ ਦੱਸੋ। ਮੈਂ ਉਸ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਇਆ ਤੋ ਮੈਂ ਤਰਨਮ ਨਾਲ ਪੜ ਕੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹ ਰਿਹਾ। ਜੀ ਸ਼ਾਨ ਨਿਜ਼ਾਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਰਹੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਸ਼ੇਰ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਸੁਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਲਾ ਕੇ। ਕਿਤਨੀ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ, ਆਪਣਾ ਪੋਤਰਾ ਇਸ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਐਵੇਂ ਤਾਂ ਨਾ ਮੈਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਏ। ਹਾਂ, ਜਿਸ ਨੇ ਦੀਵਾਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਯਾ ਦੀਵਾਨ ਸੁਲਤਾਨ ਕਾਦਰੀ ਸਰਵਰੀ ਆਪ ਨਾਲ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਉੱਥੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਕਰੀਬਨ ਦੋ ਤਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹਨ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ। ਇਹਨਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਬਈ ਜਿਹੜਾ ਇਖਤਤਾਮ ਕਰਨਾ ਨਾ ਉਹ ਨਾਦੇ ਅਲੀ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਤੇ ਟਾਈਮ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਨੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਨਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤਰਾ ਨਾ ਆਵੇ। ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨੱਲਾ। ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਸ਼ਾਨੀ ਬਾਈ ਨਾਰਾ ਮਾਰ। ਦਿਲ ਗਰੀਫਤਾ ਦਿਲ ਗਰੀਫਤਾ ਹੀ ਸਹੀ ਬਜ਼ਮ ਸਜਾਲੀ ਜਾਏ। ਦਿਲ ਗਰੀਫਤਾ ਹੀ ਸਹੀ ਬਜ਼ਮ ਸਜਾਲੀ ਜਾਏ। ਦਿਲ ਗਰੀਫਤਾ ਔਰ ਦਿਲ ਗਰੀਫਤਾ ਹੀ ਸਹੀ ਬਜ਼ਮ ਸਜਾਲੀ ਜਾਏ। ਜ਼ਿਕਰ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਿਕਰ ਸਰਕਾਰ ਸੇ ਕੋਈ ਰਾਹ ਤੇ ਨਾ ਖਾਲੀ ਜਾਏ। ਜ਼ਿਕਰ ਸਰਕਾਰ ਤਨਮ ਫਰਸੂਦਾ ਜਾ ਪਾਰਾ ਜੇ ਹਿਜਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ। ਜ਼ਿਕਰ ਸਰਕਾਰ ਸੇ ਕੋਈ ਰਾਹ ਤੇ ਨਾ ਖਾਲੀ ਗਰੀਫਤਾਰ। ਔਰ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਬਾਤ ਖਤਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਯਕੀਨ ਜਾਣੋ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤਕਰੀਰ ਕਰਨੇ ਰਹੋ ਤੇ ਸੁਣੇ, ਕੋਈ ਥਕਾਵਟ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਨੀਂਦ ਨੇ ਆਸਾਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ। ਇਹ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਦਰਬਾਰੇ ਆਲੀਆ ਬੜੀ ਸ਼ੀਫ ਨਾਲ। ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਬਾਤ ਖਤਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਨਾਦੇ ਅਲੀ ਜਨ ਮਜ਼ਹਰ ਲਾ ਜਾਏ ਬੇ ਤਜਿਦ ਹੋ ਆਓ ਨਨ ਲਕਾ ਫਿਰ ਨਵਾਏ ਬੇ ਕੁੱਲ ਹਮੇ ਵਗਮ ਮਿਨ ਸੰਜਲੀ ਬਿਸਮਤ ਕਾ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਬਿਨਬੂਵਤ ਕਾ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਵਿਲਾਇਤ ਕਾ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ ਸੁਣ ਫਰਿਆਦ ਪੀਰਾਂ ਦਿਆ ਪੀਰਾ ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ ਸੁਣੀ ਕਨੇ ਧਰ ਕੇ ਹੂੰ
बेड़ा अड़िया विच कपरां दे जिते मछलां पैंदे डर के हूँ महबूबे सुबहानी शाहे जी लानी मेरी खबर ले यो जट करके हूँ पीर जीना दे मीरा बाहू ओ कदी लग दे तरके हूँ बहके खा जाए उस्मान हारूनी मदद कुनिया मोहिनुद्दीन चिश्ती बहके खा जाए सैयद फजल शाह जलालपुरी मदद कुनिया गाजी गुलाम फरीद चिश्ती ताड़ी मार उड़ान बाहू अशिया पे उड़न हारे हूँ यार जिंदा सोबत बाकी पमा लेना इल्ला मुसफार जाने रहमत ला लाम शमाए बज में दायत पेला सैयदा तैयबा ताहिरा तैयबा ताहिरा सैयदा जाहिदा तैयबा ताहिरा जाने खातों ने जन्नत पेला आसियो आसियो थामेलो मुसफा और पढ़ो रब की रहमत ला असलाम एमीम खा और मीम दा मेरे मालिक अव्वल ताखर जितनी भी माफ़िल सजाई गई है जो कुछ पढ़िया गया पढ़ाया गया जो लंगर पकाया गया अल्लाह सारे नसाब तेरे हजूर पेश करके बिलखसूस ताजदार खत्म नबूवत नबी आखिर जमां जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सलासम ने हजूर पेश करने कबूल मंजूर फरमा हजूर ने वसीले जमी जितने मोमिन मोमिनात गुजर चुके हैं बिलखसूस हजूर गौसी आजम वाली बगदाद शेख अब्दुल कादर जिलानी मीरा मुहैयुद्दीन अलस्ती अल हुसैनी ने हजूर पेश करने कबूल मंजूर फरमा आपने सदके नाल हजूर किबला आलम दीवान हजूरी रहमतुल्लाह ने हजूर पेश करने कुबूल मंजूर फरमा मेरे मालिक अज ने महफिल वास्ते जिन्हें सनिया में दामे दिर में कदमे सुखने जिस अंदाज विच लंगर विच सलिया उलमा नात खाना को राह हजरात ने खिदमत की अल्लाह सारे अजर अजीम अता फरमा मेरे मालिक महफल में जितने संगी दोस्त हजरात तशीफ लियाए घर ने अंदर पर्दे च बैठिया सड़िया मावा भैणा तियां अल्लाह सब ने हाजरी अपनी बारगाह कबूल और मंजूर फरमा अल्लाह बीमारा नु शिफा दे दे मकरूजा ने कर्ज दूर फरमा बे औलादा नु औलादे नरीना अता फरमा बेरोजगारा नु नेक रोजगार अता फरमा
میرے اللہ کلنا پلا کلنی خیر مسافرانی خیر پردیسیانی خیر سارے سنگی دعا فرماؤ یا اللہ اس ملک نو استحکام عطا فرما اے ملک نو یا اللہ اس نے آپ ہی دستگیری فرما خونے دل دے کے نکھاریں گے رخے برگے گلاب ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے اللہ رحمت نے بارش عطا فرما میرے مالک باران رحمت نصیب فرما سادات کرام اس بزم نے اندر موجودن یا اللہ آل زہرا سلام اللہ علیہا نا صدقہ اسا سارے نیاں حاضریاں تے نیاز مندیاں قبول فرمائے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہیں قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے دلوں کو مرکز مہر و وفا کر حریم کبریا سے آشنا کر جسے نانے جمی بخشی ہے تو نے اسے بازوے حیدر بھی عطا کر سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین برحمت